आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। वजीर दाखिला अमित शाह ने दहशतगर्दी के वाकयात की तहकीकात के दौरान आदाद-ओ-शुमार फराहम करने का आईईडी डेटा मैनेजमेंट के एक प्रोग्राम का आगाज किया है। दिल्ली अदालत ने रेलवे जमीन के बदले मुलाजमत बदउनवानी केस में आरजेडी सदर लालू प्रसाद यादव और उनके कुनबे के अरकान के खिलाफ फर्द जुर्म दाखिल की है। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने दौरे हाजिर के आलमी हालात व वाकयात के तनाजुर में भारत फ्रांस शराकतदारी पर बातचीत के लिए फ्रांस के सदर इमानुएल मैक्रों से मुलाकात की है। अक़वाम मुत्तहिदा ने भारत की जीडीपी की तरक्की के बारे में अंदाजा पेश किया है कि ये मुस्तहकम घरेलू मांग के सबब रवां माली साल में 6.6% रहेगी। ईरान ने इंटरनेट पर मुल्कगीर सतह पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद कर दी है, क्योंकि हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरों का आज 13वां दिन है और ये मुजाहिरे सभी 31 सूबों में किए जाने लगे हैं। और भारत की मायानाज बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु कुआलालंपुर में मलेशिया ओपन सुपर 1000 के सेमीफाइनल्स में दाखिल हो गई हैं। अब खबरें तफसील से। दाखिली उमूर और इमदाद बामी के वजीर अमित शाह ने आज आईईडी डेटा मैनेजमेंट के कौमी निज़ाम NIDMS का वर्चुअल वसीले से आगाज किया है। इस मौके पर वजीर मौसूफ ने कहा कि NIDMS ATS यूनिटों, पुलिस और CAPS को मुल्क में ऑनलाइन डेटा को वसी तौर पर इस्तेमाल करने का अहल बनाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि ये निज़ाम एक दो तरफा प्लेटफॉर्म का काम अंजाम देगा। जनाब शाह ने खास तौर पर कहा कि आने वाले दिनों में NIDMS पूरे मुल्क में दहशतगर्दाना वाकयात की तहकीकात के दौरान तज्जिये के लिए डेटा फराहम करके एक नई दिफाई शील्ड फराहम करेगा। उन्होंने एतमाद जाहिर किया कि NIDMS से इस अमल में तेजी आएगी और उन्होंने दहशतगर्दी से महफूज मुल्क बनाने की जानिब इसे एक अहम संग मील करार दिया। ये प्लेटफॉर्म आने से जो अनेक प्रकार के डेटा अलग अलग केस की फाइलों में पड़े हैं, वो डेटा अब एक क्लिक पर हमारी इन्वेस्टिगेशन एजेंसियों को और एंटी टेरर ऑर्गेनाइजेशन देश में जितने भी हैं, चाहे राज्य सरकार के हैं चाहे केंद्र सरकार के, उसको उपलब्ध हो जाएगी। राष्ट्रीय जनता दल के आरजेडी के सदर लालू प्रसाद यादव और उनके कुनबे के अरकान को एक और धचका पहुंचा है। आज दिल्ली की एक अदालत में रेलवे जमीन के बदले मुलाजमत के बदउनवानी केस में इन लोगों के खिलाफ इल्जामात तय किए गए हैं। इस केस की तहकीकात तफ्तीश का मरकजी ब्यूरो कर रहा है। राउज एवेन्यू अदालत ने एक हुक्म जारी किया है जिसमें बदउनवानी, धोखाधड़ी और मुजरिमाना साजिश के इस केस में इब्तदाई तौर पर लालू प्रसाद, उनकी अहलिया राबड़ी देवी और उनके बेटों तेजस्वी यादव और तेज प्रसाद यादव, उनकी बेटियों मीसा भारती और हेमा यादव नीज कई दीगर को मुलजिम करारा गया है। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा है कि दहशतगर्दों के बुनियादी ढांचे और इसके लिए सरमाया फराहम किए जाने के खिलाफ दहशतगर्दी मुखालिफ कार्रवाई मिशन मोड में जारी रहनी चाहिए। वजीर दाखिला ने जम्मू कश्मीर के बारे में सिक्योरिटी जायजा मीटिंग की सदारत करते हुए ये बात कही। जनाब शाह ने जोर देकर कहा कि जम्मू कश्मीर में जल्द से जल्द दहशतगर्दी का खात्मा करने के मकसद के हुसूल के लिए सभी वसाइल दस्तयाब कराए जाएंगे। जनाब अमित शाह ने सभी सिक्योरिटी एजेंसियों को हिदायत दी कि वो मुस्तैद रहें और तालमेल के साथ काम करते रहें ताकि दफा 370 मनसूख किए जाने के बाद जो कामयाबी हासिल हुई है वो बरकरार रहे। जनाब अमित शाह ने कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी की क़यादत में सरकार ने जम्मू कश्मीर में पायदार अमन कायम करने और दहशतगर्दी का पूरी तरह खात्मा करने का तहैया कर रखा है। वजीर दाखिला अमित शाह आज शाम आला सतह के नवे नार्को तालमेल मरकज की मीटिंग की सदारत करेंगे, जिसमें मुल्क में मनशियात की लानत से निमटने की खातिर इज्तिमाई कौमी कोशिशों का जायजा लिया जाएगा। इस मीटिंग में रियासती सरकारों की वजारतों, महकमों और नुमाइंदों के साथ साथ मनशियात से वाबस्ता कानून नाफिज करने वाली एजेंसियों के नुमाइंदे शिरकत करेंगे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने प्रवासी भारतीय दिवस के मौके पर मुबारकबाद पेश की है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में जनाब मोदी ने कहा कि बैरून मुल्क भारतीय बिरादरी भारत और दुनिया के दरमियान एक मजबूत राब्ता है। उन्होंने ये भी कहा कि जो लोग बैरून मुल्क रह रहे हैं वो जहां भी कहीं गए, उन्होंने अपनी जड़ों से वाबस्ता रहते हुए उन समाजों को मालामाल किया।
ریلوے کے وزیر اشونی ویشنو آج نئی دلی میں ریلوے کے 100 اہلکاروں کو 70ویں اتی وششٹ ریلوے سیوا پرسکار 2025 سے سرفراز کریں گے اور بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے ریلوے زونز کو شیلڈ پیش کریں گے۔ یہ ایوارڈ بھارتی ریلویز کے لیے گراں قدر خدمات کے صلے میں دیے جا رہے ہیں۔ اس تقریب میں ریلوے کے وزرائے مملکت وی سومنا اور رونی سنگھ نیز، ریلوے بورڈ کے چیئرمین اور CEO ستیش کمار کے ساتھ ساتھ ریلوے بورڈ کے ارکان اور مختلف ریلوے زونز اور پروڈکشن یونٹوں کے جنرل مینیجر شرکت کریں گے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ مہاراشٹر میں 29 بلدیاتی اداروں کے لیے چناؤ مہم میں تیزی آ گئی ہے۔ امیدوار اور سیاسی پارٹیاں ووٹروں تک پہنچنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی اور ڈیجیٹل ٹولز کا استعمال کر رہی ہیں۔ چناؤ مہم کے دوران روایتی عوامی جلسوں، ریلیوں اور پد یاترا کے علاوہ مصنوعی ذہانت اور ڈیٹا سائنس کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ ووٹروں کی شناخت کرنے، ان کی ضرورتوں کو سمجھنے اور سیاسی پارٹیوں کے ہاتھوں کیے گئے ترقیاتی کاموں کو اجاگر کرنے کے لیے ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ دلی پولیس نے پرانی دلی میں انہدامی کارروائی کے دوران ترکمان گیٹ علاقے میں پتھراؤ کے واقعے کے سلسلے میں ایک اور ملزم کو گرفتار کیا ہے۔ دلی پولیس کے ایک عہدیدار نے بتایا کہ اس کیس میں اب تک گرفتار کیے گئے افراد کی تعداد 12 ہو گئی ہے۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے آج پیرس میں فرانس کے صدر ایمانوئل میخون سے ملاقات کی۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں جناب ایس جے شنکر نے دور حاضر کے عالمی واقعات و حالات اور دفاعی شراکت داری سے متعلق مثبت جذبات پر ان کے نظریات کی گہری ستائش کی۔ وزیر خارجہ نے فرانس کی سفیروں کی کانفرنس سے بھی خطاب کیا، جہاں تجارت، مالیات، ٹیکنالوجی، توانائی، وسائل اور کنیکٹیویٹی کی وجہ سے ہونے والی تبدیلی کو اجاگر کیا گیا۔ انہوں نے کثیر قطبی اور دفاعی خود مختاری کو فروغ دینے میں بھارت فرانس شراکت داری کی اہمیت سے متعلق بھی اظہار خیال کیا۔ فرانس کے صدر ایمانوئل میخون نے کہا ہے کہ وہ اگلے مہینے بھارت کے دورے پر آئیں گے۔ نئی دلی میں اگلے مہینے کی 19 تاریخ کو AI امپیکٹ سمٹ شروع ہو رہا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے فرانس AI ایکشن سمٹ میں اس کا اعلان کیا تھا۔ گلوبل ساؤتھ میں یہ پہلا گلوبل AI سمٹ ہوگا۔ اس سے پہلے وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے فرانس کے اپنے ہم منصب جیان نیول بیرٹ کے ساتھ ملاقات کے دوران کہا تھا کہ بھارت صدر میخون کے جلد آنے کا منتظر ہے۔ بھارت کی مجموعی گھریلو پیداوار GDP کے بارے میں اندازہ لگایا گیا ہے کہ یہ اس سال کے دوران 6.6% اور اگلے سال 6.7% ترقی کرے گی، جسے مستحکم کھپت اور مضبوط سرکاری سرمایہ کاری کی مدد حاصل رہے گی۔ عالمی اقتصادی صورتحال اور 2026 کے منظرنامے کی رپورٹ کے مطابق حالیہ ٹیکس اصلاحات اور مالی سہولت کی وجہ سے اضافی طور پر مدد ملے گی۔ اقوام متحدہ کی رپورٹ کے مطابق بہت سی بڑی ترقی پذیر معیشتوں کے بارے میں امید ہے کہ مستحکم گھریلو مانگ یا مقررہ پالیسی اقدامات کے سبب ٹھوس ترقی کرتی رہیں گی۔ ان معیشتوں میں بھارت اور انڈونیشیا بھی شامل ہیں۔ ایران نے حکومت مخالف مظاہروں کے 13ویں دن میں داخل ہونے کے ساتھ ہی حکومت نے تقریباً ملک گیر انٹرنیٹ پابندی نافذ کر دی ہے۔ یہ مظاہرے اب ایران کی سبھی 31 صوبوں میں پھیل گئے ہیں۔ انٹرنیٹ کی نگرانی کرنے والے ادارے نیٹ بلاکس کے مطابق 8 جنوری کی شام سے 9 جنوری کی صبح تک ملک بھر میں انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی میں شدید کمی ریکارڈ کی گئی، جبکہ موبائل فون سروسز بھی بری طرح متاثر ہوئیں۔ انسانی حقوق کے اداروں کا کہنا ہے کہ 28 دسمبر سے شروع ہونے والی بے چینی کے بعد اب تک کم از کم 45 مظاہرین ہلاک ہو چکے ہیں، جن میں بچے بھی شامل ہیں، جبکہ 2000 سے زیادہ افراد کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ بھارت کی سرکردہ بیڈمنٹن کھلاڑی پی وی سندھو کوالالمپور میں جاری ملیشیا اوپن سپر 1000 ٹورنامنٹ کے سیمی فائنل میں پہنچ گئی ہیں۔ سندھو نے پہلا گیم 21-11 سے اس وقت جیت لیا جب جاپان کی ان کی حریف عالمی نمبر 3 کھلاڑی اکانے یاماگوچی 12 منٹ کے کھیل کے بعد میدان سے ہٹ گئیں۔ 2021 میں انڈونیشیا اوپن کے بعد سے گزشتہ 5 سال میں سپر 1000 ٹورنامنٹ میں وہ اپنا پہلا سیمی فائنل کھیلیں گی۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے دہشت گردی کے واقعات کی تحقیقات کے دوران اعداد و شمار فراہم کرنے کا IED ڈیٹا مینجمنٹ کے ایک قومی پروگرام کا آغاز کیا ہے۔ دلی عدالت نے ریلوے زمین کے بدلے ملازمت بدعنوانی کیس میں RJD صدر لالو پرساد یادو اور ان کے کنبے کے ارکان کے خلاف الزامات طے کیے ہیں۔
وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے دور حاضر کے عالمی حالات و واقعات کے تناظر میں بھارت فرانس شراکت داری پر بات چیت کے لیے فرانس کے صدر ایمانوئل میخوں سے ملاقات کی ہے۔ اقوام متحدہ نے بھارت کی جی ڈی پی کی ترقی کے بارے میں اندازہ پیش کیا ہے کہ یہ مستحکم گھریلو مانگ کے سبب رواں مالی سال میں 6.6% رہے گی۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔